زخمی ہوا سجدے میں زمین کانپ اٹھی کس کا یہ خون بہا صبح اندھیرے میں ڈھلی کیوں اجل لائی گئے پیغام علی ہائے علی علی ہائے علی آج کوفے میں ہے کوہرام علی ہائے علی کل ہوا ہائے یتیموں کا سہارا نہ رہا کون زینب کو بتائے تیرا بابا نہ رہا کیسے پائے گی وہ آئے